سیاسی رہنماؤں اور حکومتی شخصیات نے یوم دفاع و شہدہ کے موقع پر اپنے پیغام میں شہید جوانوں کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری، آصف علی زرداری، امیر جماعت اسلامی سراج الحق، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، گورنر بلوچستان محمد خان اچکزئی، وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال نے یوم دفاع سے متعلق اپنے پیغام میں شہدا کو سلام پیش کیا ہے۔